بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے شاہ مردان شیر یزدان کو حد پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذو الفقار سب کہتے ہیں جنگل بہار دادے علی علی مشکل تو میری حل کر دے یا مشکل کشا علی دارین کا سلطان حسین بنے علی ہے ایک بولتا ہوا قرآن حسین بنے علی ہے مانا ہے کہ مسلمان کی پہچان ہے کلمہ کلمے کا نگبان حسین بنے علی ہے پہی نارے پہی دنی سب لکھ نارے حیدری اس پروگرام کا پہلا گھوڑا جس کا نام ہے دلہ دا جانے ملکی دی گھوڑا جناب ازاد مال سردار مار پاکر خان حتار ڈاکٹر مالدہ پراتار رئیس صاحب موزر رائے پور تحصیل کبیر والا جلال خان وال سواری دا فرادشی جناب ازاد مال شاہ سوار پاکستان استاد غلام باز نور جشم لکت جگر استاد فضل باز مرحوم آو جی یہ ویڈیو آپ ہارس پوائنٹ یوٹیوب چینل پر دیکھ سکتے ہیں دن آباد Bueno, bueno.